नाजरीन आदाब। दूरदर्शन न्यूज़ की खसूसी पेशकश आई पॉडकास्ट में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ अहमद फयाज़। नाजरीन, आपको आज इंतज़ार होगा कि आज किस मौजू पे बात होगी और किस शख्सियत से मुतारिफ कराया जाएगा। लोग जिस हाल में मरने की दुआ करते हैं, मैंने उस हाल में जीने की कसम खाई है। साल 1989 की बात करते हैं। वागाहामा बिजबिहाड़ा अनंतनाग एक ऐसी जगह है जहां इस साल एक गुल खिला, लेकिन ये गुल जो ही आगे बढ़ता गया, सिर्फ 8 साल के वक्फे के बाद इस गुल ने अपने हाथों में अपने बाई के लिए दोपहर का खाना हाथ में लिया और अपने भाई के लिए बैंडसा मिल की तरफ चले गए। जो ही उधर अपने भाई को खाना लिया तो जैकेट पहना हुआ था। बैंडसा के पास जाके थोड़ा खेलना शुरू कर दिया, लेकिन मालूम नहीं था कि इस दिन संडे को एक ऐसा वाकया सामने आएगा जो जिंदगी में एक तूफान की तरह चलेगा। बैंडसा में जैकेट बंद हो गया और जैकेट बंद होने के बाद इस गुल के दोनों बाजू कट गए। लेकिन यहां एक कहानी है, लेकिन यहां सोच है कि आज इतने बरस गुजरने के बाद ये गुल हमारे सामने एक ऐसे इंसान की तरह खड़ा है, मौजूद है, जो हम सब के लिए मिसाल है, और खासकर उन लोगों के लिए मिसाल है जो लोग दोनों बाजू रखते हैं। ऐ इंसान, जरा सोच कि आपको किन नेमतों से परवरदिगार आलम ने नवाजा है। आपको बाजू दिए हैं, आपको आंखें दी हैं, आपको रोशनी दी है, कितनी नेमतों से नवाजा है। लेकिन अगर आपके पास बाजू है तो कौन सा काम आप अंजाम देते हैं इन बाजुओं से? अल्लाह ताला की तरफ से आपको नेमत है, क्या इस नेमत की कदर करते हैं आप? यह गुफ्तगू आज की हम सब के लिए सबक आमोज है। और ये गुल आज हमारे सामने, पूरी दुनिया के सामने, आर्मलेस क्रिकेटर आमिर हुसैन लोन के नाम से मौजूद हैं। हमारे सामने तशरीफ रखे हुए हैं आमिर हुसैन लोन साहब। आई टू आई पॉडकास्ट में आपका वेलकम है। थैंक यू सो मच सर। आमिर साहब, बकरहा आगाज से मज़ा। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा
हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां सवाल मैं वोन तुह पकियो वारिया ब्रो जिंदगी पकनवन तो यिथ कन ब्रो कि मैं वोन लोग जिस हाल में मरने की दुआ करते हैं मैंने उस हाल में जीने की कसम खाई है। तमिच मिसाल छु तुह अस ब्रो कन 8 वुहर ٲسِو तुह तम सात येल यह वाक़ पेश आव तो तम पतन किथ कन गुजारू तुह जिंदगी इंटरनेशनल लेवल पे क्रिकेट छु तुह गिंदान तथ मज त कोरू तुह अख कमाल हासिल मगर अ खास मैसेज यछा बह गोडे ज अख इंसान छु दुनियास मज प्रथ कह काम करान तुह रूदिव न कंसे मोहताज तुह छु वोनमुतन ज युस जन अख इंसान छु मेन सा छु पनुन बर्थडे सेलिब्रेट कोरमुत किया आई नेवर celebrated my birthday. One should celebrate each new day. तो छु वन अख नौ दह करियो सा सेलिब्रेट तिकाज since one never knows what life has in store. खबर पगह आसवा न आसवा तो छु वनकनस वन जिंदगी मजन खेन चन खतर त छु न तुई मोहताज किया क्रिकेट छु तुई गिंदान मिसाल करू तुई कायम मगर कह याद आमा तिस यवान तुह पन नान यम तुह सठा रचमत छो या तुह मदर पन यन तो याद यवान कि ना यन गस मे यम नर आसन करतव आगाज। सर मैंने सब कुछ काम चाहे कोई भी चाहे क्रिकेट हो चाहे आज मैं हर कोई काम खुद करता हूँ किसी के ऊपर डिपेंड नहीं हूँ चाहे क्रिकेट हो चाहे मतलब कोई भी काम हो वो मैं खुद कर सकता हूँ। एक कमी रही मुझ में जो माँ के पैर हैं वाकई माँ के पैरों में जन्नत है लेकिन उन पैरों में मैंने आज तक छुआ नहीं बस दुख ये है। और जब हाथ हम सभी के पास हाथ होते हैं लेकिन आजकल के इस दौर में न जाने अपने हाथों से हम ऐसे काम कर जाते हैं जिसमें हमारे सोसाइटी भी जो है मायूस हो जाती है वो कारनामा देखकर। वैल्यू हमो साम जे आमिर हुसैन लोन सब छु वनान दपान अख तमन्ना रूदुम जिंदगी मज ख्वार सतन छुस खेवान ते चवान ते क्रिकेट ते गिंदान प्रथ कह चीज करान मगर माज हिंदन खोरन तल छु जन्नत तमिस माज हिंदन खोरन अगर अथ लागा मगर वो बाजू मेरे पास नहीं है। ऐसे सारनी खतर छु अख सवाल ऐसे सारनी खतर छु अख लम्हा फिक्रिया ऐसे जवानन खतर बुजुर्गन खतर क्या काम छ अंजाम दिवान। आमिर साहब ये वाक़ यम सात रोनमा सपुद तो ऐसो अम सातन 8 वहर बह यसा तुहंदी जबान वो ये गोड़ पे बोजुन क्या सपुद कित कन सपुद तो यह कर बयान। सर आपने पहले से बताया कि मेरी माँ ने कहा क्योंकि संडे थी और संडे के दिन मेरी माँ ने कहा कि आप खाना पहुँचाना है भाई को क्योंकि वहाँ बहुत काम करते थे और मैंने माँ के बातों को मैं मानता हूँ आज भी और मैंने जैसे ही लंच को उठाया आराम मिशन पर पहुँचा और वहाँ मैं खेल रहा था सोमल के साथ तो उसके बाद मेरा जो जैकेट है वो व्हील में फंस गया
جس کے دوران جو ہے پہلا رائٹ والا ہاتھ اور لیفٹ والا ہاتھ دونوں نکل گئے. اور اس کے بعد جب وہاں سے مجھے اٹھایا گیا, ایک وہاں پڑوسی تھا, وہاں رکھا گیا, تو اس پڑوسی نے بھی کہا کہ یہ مر چکا ہے تو آپ اس کو دفن ہی کیجیے. تو پھر ایک جو عورت تھی وہ فوج کے پاس گئی, تو انہوں نے فوج بلائی اور فوج کے دوران مجھے ہسپتال تک لے کر گئے. کوت ہسپتال تُہۍ چھُو بونیٹ جوائنٹ ہسپتال نِمٕتۍ, تَتہِ چھُ یِوان پرنس منٛز کہِ ؤرِیَس چھا علاج سپُدمُت تہٕ أمۍ مٲلۍ کِتھ کٔنۍ کوٚر تۄہہِ علاج, کُس چیٖز کوٚر تَمہِ پتہٕ, یہِ چھُ آمُت بوزنس منٛز کہِ زٔمیٖن بیٚیہِ بینڈسا مِل یۄس زن ٲس یہِ کٕنِتھ آو علاج کرنہٕ. یس سر, بالکل سر. جیسے میں پھر ٹریٹمنٹ کے بعد جب ٹھیک ہوا میں گھر واپس آیا تو میری ماں کو, دادی جی کو کہا یہ کہا کہ اس کے پاس اب ہاتھ ہی نہیں رہی, ابھی کسی کے کام کا لائق نہیں رہا. تو اس کے بعد مجھے یہ بھی سننے کو ملا کہ پاپا نے جو زمین تھی وہ بھی بیچ ڈالی میرے لیے تاکہ میں ٹھیک ہو جائے. اور میری نانی جی اکثر یہی کہا کرتی کہ بیٹا وہ دن یاد رکھو جب آپ کو لوگ کہتے تھے اس کو آپ ابھی سوسائٹی لائق نہیں ہے, تو یہ آ کر اب کیا کرے گا. تو جس میں ہم کشمیری میں کہتے ہیں کہ منڈ رودن یہ منڈ ہو, تو اس باتوں سے مجھے بہت دکھ ہوتا تھا. اور یہاں سے مجھے ایک موٹیویشن ملتا تھا کہ میں آگے بڑھ کر وہ اپنا جو کرکٹ ہے وہ اپنے آپ کو ڈیولپ کروں, اور جو سپنا ہے وہ میں پورا کروں. تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ وۄنۍ اَتہِ یہِ چیٖز گوٚو کہِ اَمہِ پَتہٕ گوٚو تۄہہِ ہسپتال, اَمہِ پَتہٕ گوٚو ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ, پَتہٕ وٲتِو تُہۍ وۄنۍ گَرٕ. چوٗنٛکہِ اَمہِ ساتہٕ ٲس نہٕ تۄہہِ وٕنہِ پرٛٮ۪کٹِس, ابھی آپ کے پاس تجربہ نہیں تھا, ابھی پریکٹس نہیں تھی, کہ ابھی تو محتاج ہی تھے, کچھ کھانا ہے کیسے کھائیں, کچھ پینا ہے کیسے پئیں, کیا گوٚو تِمن حالات کِتھ ٲسۍ تہٕ تَمہِ ساتہٕ کیُتھ گُزریو سُہ وقت, یہِ بتائیے. ییٚلہِ بہٕ سر کُنہِ جایہِ تہِ گژھٕ ہا مےٚ ٲس پٮ۪وان بیٚیہِ سٕنٛز ضوٚرتھ, بلکہ ہر کُنہِ کامہِ منٛز, اور جن ہاتھوں سے میں کھاتا تھا پیتا تھا سب کچھ کرتا تھا, جب وہ ایک دم ہاتھ چلے گئے تو اس کے بعد میں دوسرے کے اوپر ڈپینڈ رہا. لیکن جب میں کسی کو ایک بار کہتا تھا کہ آپ مجھے یہ چیز اٹھا کر دیکھو, تو وہ ایک دفعہ وہ مجھے ہیلپ کرتا تھا, لیکن بار بار نہیں. تو مجھے یہ جب ٹھکرے میں نے کھائے ہر چیز کے لیے, اور جب میں کسی کو کچھ بولتا تھا کہ مجھے یہ کرنا ہے, تو وہ کہتا تھا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے تھے, نہیں کر سکتے ہیں. تو وہاں سے میں یہ سوچا تھا, اے اللہ آپ نے مجھے کیوں نئی زندگی دی, کاش میں اسی دن مر جاتا. اور پھر میں پریکٹس کرتا تھا پیر سے. اور حالانکہ مجھے ایک واقعہ ابھی یاد آیا, تو اکثر ہم جاتے ہیں شادی میں جاتے ہیں, جب ہم شادی میں جاتے ہیں تو میں کشمیر میں اس میں بتاؤں گا, ییٚلہِ خاندر چھُ گژھان تہٕ پتہٕ دوٚپ مےٚ دادِ دیدِ دوٚپُن نیر گژھ ژٕ تہِ سالس, دیدِ دیُت مےٚ لِفاف تھوٚوُن اَسہِ چندس منٛز. ییٚلہِ بہٕ اور ووتُس اَتہِ تھٔکۍ أسۍ ترامہِ منٛز 4, مگر یہِ گوٚو بچپنسٕے منٛز, اَتہِ تھٔکۍ أسۍ 4, تہٕ یُتھُے وۄنۍ یِم وۄنۍ یُتھُے بتہٕ مےٚ دوٚپ مےٚ آپراین بتہٕ, کیٛازِ یِم ٲسۍ 3 ٲسۍ باقٕے 3 ترامہِ منٛز بِہِتھ, مےٚ دوٚپ یِم آپراین مےٚ اکھ نتہٕ اکھ آپراین مےٚ بتہٕ. تِمو آپرو نہٕ مےٚ بتہٕ کِہینۍ, اور تِم ناٹہٕ آسہٕ تِم بٲگرٲیِتھ کھے تِمو یِم ناٹہٕ, مگر بہٕ اوسُس تِتھٕے کٲٹھۍ, ییٚلہِ تِمو بتہٕ آپرو کِہینۍ. پتہٕ گوٚس بہٕ گرٕ, پتہٕ ووٚن مےٚ دِدِ, دوٚپُن لگیو آکھو سالہٕ پٮ۪ٹھ, مےٚ ٲس نَے دِدِ یِم ناٹہٕ آسہٕ تِم تہِ کھے تِموٕے, تہٕ بیٚیہِ یُس یہِ بتہٕ اوس یہِ تہِ کھیوٚ تِموٕے. اور اس کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں یہ کھانا جو ہے یہ میں خود کھاؤں, تاکہ میں کھانے کے معاملے میں کسی کے اوپر ڈپینڈ نہ رہوں, محتاج نہ رہوں کسی کو. اور پھر میں نے کھانے کی پریکٹس کرتا, حالانکہ مجھے دادی جی ہی جو ہے دادی جی وہ کھلاتی تھی پلاتی سب کچھ, لیکن وہ جب میں پیر سے اٹھاتا تھا تو یقین آپ مانے سر اتنی مشکلات مجھے آتی تھی, چمچ رکھنا پیر میں, اور بہت دکھ ہوتا تھا مجھے. اور دادی جی مجھے اکثر چہرے کی وہ دیکھتی میرے چہرے کو, لیکن دادی جی کو رونا آتا تھا وہ دیکھ کر. اور پھر اس کے بعد میں نے پہلے کھانا سٹارٹ کیا, جو رزق ہے وہ میں نے پھر پہلے سٹارٹ کیا کھانا, تو اس کے بعد دھیرے دھیرے کر کے میں باقی چیزیں میں سیکھ گیا.
दादी कत मरहलस पेट मम्मी की छुटकी डैडी की गुड़िया दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश इस घर की बेटिया गो ये एहसास जे यु जन ये मोन बच्चे छु यह गोस न रोजन बेस मोहताज पढ़ने के सिलसिलस मजन यो जन तमो कोशिश कर या लुकव कम किस्मुक दिलास दिता लुकव कि लुकव कर कह कत ये तुम वोनू वनी यह वाक तुम गो सालस तत क्या सपद और ये ति मे वुचान कुन जाए तो गोडनुक वर्ड मन खुदायस तम खुदायस वर्ड कर इस्तेमाल सह वीतस कर तो अमिस बिचारा दोनों नड़ कहें मान अमिस पे जुल्म कर अल्लाह तालस तम मान या मे सुनस मज और बहुत हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ान पन्नस अर्श रबस कुन तिकाज बह थो से ये हालांकि बहुत बेसी पे डिपेंड मगर पत गई काम पत बह यमो चीज़ों सत मे दुख मिलान बह पन्नस खुदायस मंगन या रब मे दे हिम्मत से ताकत और वार वार कर मे पम सारे काम बह कर तम कर मे वार वार तो कर आव तुम पत यम सात तुम ब्रोह कुन पकव यम सात तुम गोडनेथ पत मोहताज रूदिव न बेस खावन चावन खतर तम सात कचा खुशी मीज तुम सर अक्सर हम रोज़े का दिन रखते हैं तो उस रोज़े के हमारी दादी जो थी वो बीमार हो गई तो जब बीमार हो गई तो मैं दादी के कमरे में रात के 3 बजे में घर वापस आया इबादत करके तो फिर मैंने दादी जी को पूछा दादी जी आपकी तबीयत कैसी है तो दीदी उनमें दुपन गौरव बह ठीक मैं दादी चे यसान दुपन बह अलहमदुल्ला ठीक मे दादी दुपन चेर गई च शोंग वारे चेर रात 3 बजे और यम सारी गरिक फैमिली दीदी अंद अंद बिहत तो दुपन गो पुशो मे पन्नस कायनात किस खुदायस दोपन रोब थनी कांस मोहताज रोब थनी कांस मोहताज हालांकि बह तीस काल मे तीचा हेकन बह कर तीचा काम बह हेकन कर पान कह खेन चेन मान यम चीज़ बह हेकन कह बुथ छलुन साबन मथन यह बह हेकन कर कह दोपन चे थनी कांसे मोहताज तो पत बह वोथुस सुबह थोद मे वुच आवाज़ आई मे यह बहन की आवाज़ आई मे बह दरवाज़ लाग कर बह अचानक थोद तो मे त्रो दरवाज़ यल बह त्राव दीदी हंदिस कमरस मज और सो मे तथस गुजरेम यम दुनिया में आम ये दादी के बारे में मुझे एक बात बताइए दादी का नाम लेके देख रहा हूँ आपकी आंखें से आंखें मिला के कि आपकी आंखों में आंसू हैं सर ज़िंदगी में मुझे सबसे बड़ा जो रोल रहा वो दादी जी का ही रहा क्योंकि सबसे ज़्यादा जो फीलिंग्स थी वो दादी जी वो समझती थी और उस टाइम जब दादी जी इस दुनिया से चल बसी 2 दिन के बाद मैं कब्रिस्तान पे गया क्योंकि मुझे जो है दादी जी पैंट पहनती थी तो मैंने अपना जो पैंट है वो कब्रिस्तान पर गया मैंने कहा दादी जी उठ जाइए पैंट मुझे पहनाओ ओह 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 और सर वहाँ से जब कोई आवाज़ नहीं आई उस टाइम मुझे पता चला आज दादी जी मेरे आज इस दुनिया में नहीं। आमिर साहब, आमिर साहब,
اس میں دلاسے کی ضرورت ہے عامر صاحب، اس میں ہمت کی ضرورت ہے. آپ نے واقعی طور ہمت قائم کر کے ایک مثال آپ نے قائم کی ہے. اتنی ہمت آپ نے کی ہے. آپ آج کہتے ہیں کہ میں کسی کا محتاج نہیں ہوں اللہ کے سوا، مگر ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ وَنان چھِو کہ بہٕ گوٚوُس أمِس دادی قبرِ پٮ۪ٹھ، اَتہِ ووٚنمَس دوٚپمَس دادی وۄتھ، مےٚ لاگ پٮ۪نٛٹ، مگر اورٕ آیہِ نہٕ آواز کانٛہہ. مگر تمی دعان خبر تٔمۍ ما آسہِ دعا کوٚرمُت. یہِ میون عامر صٲب گوٚژھ نہٕ محتاج روزُن کٲنٛسہِ. تُہۍ وٲتِو عالمی لیولہِ پٮ۪ٹھ، تۄہہِ گِنٛدِو کرکٹ تہِ، تۄہہِ کٔرِو بیٹِنٛگ. اَمیُک یژھا بہٕ زانُن تۄہہِ نِش زِ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ وۄنۍ اَتھ کمالَس وٲتِو، ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ وۄنۍ کرکٹُک انتخاب کوٚروٕ 2013 منٛز، چوٗنٛکہِ پَتہٕ تۄہہِ چھو تَمہِ برٛونٛہہ ایجوکیشن کٔرٕو تۄہہِ حٲصِل، پَتہٕ سپُد تۄہہِ نِکاح، تہٕ یہِ کٔرۍتو بیان اَمہِ پَتہٕ کیٛاہ سپُد؟ میں نے سر زندگی میں جو میں نے بچپن میں سپنے دیکھے تھے اور میں نے سب کچھ وہ اچیو کیا، سب کچھ. لیکن جو مجھے دادی جی کہا کرتے تھے، کاش وہ آج، جب میں نے پہلا انٹرنیشنل میچ کھیلا تو اس وقت میں بس یہ دعا کرتا تھا کہ کاش دادی جی زندہ ہوتی اور یہ دیکھتی. آج سر میں سب مطلب ہر کوئی کام میں کرتا ہوں زندگی، وہ کوئی کام نہیں ہے جو میں نہیں کر سکا سر، ہر کوئی کام میں نے کیا. لیکن ہم جو ایک بیٹے کا فرض بنتا ہے کہ بڑھاپے میں جب ماں باپ کو ضرورت ہوتی ہے بیٹے کی. کیا بات، اللہ تعالیٰ دے صبر، اللہ تعالیٰ دے صبر. اے انسان ہے پننس پانس صاف، ژےٚ اکھ انسان دِو نظر. عامر صٲب چھِ پانے تریش چٮ۪وان. اللہ تعالیٰ دِیو خوشی زندگی ہٕنٛدِس پرٛٮ۪تھ مرحلس پٮ۪ٹھ. مگر آے انسان حساب پننس پانس زِ اکھ انسان ییٚمِس نرِ، ییٚمِس زنٛگہٕ، ییٚمِس صحت، سُہ نہٕ اتھ بُجرس منٛز پتہٕ مٲلِس ماجہِ بکارٕے یِوان. مگر بیٛاکھ اکھ انسان ییٚمِس نہٕ اللہ تعالیٰ ہن زندگی منٛز یہِ سہوٗلت تھٲومٕژ، مگر سُہ تمنا کران بہٕ کرٕ ہا نریو سۭتۍ پننس مٲلِس ماجہِ خدمت. عامر صٲب چھِ آز اسہِ نِش باضٲبطہٕ پٲٹھۍ اکھ مثال، یِتھ کٔنۍ یِمو ووٚن زِ اکھ تمنا روٗدُم زِ سۄ دادی آسہِ ہے زِندٕ، پتہٕ وٕچھ ہے پننس عامر صٲبس انٹرنیشنل لیولہِ پٮ۪ٹھ کرکٹ گِنٛدان. واقعی طور چھُ مثال عامر صٲب، یِتھ کٔنۍ یِمو ووٚن زِ لوگ جس حال میں مرنے کی دعا کرتے ہیں میں نے اس حال میں جینے کی قسم کھائی ہے. عامر صٲب أسۍ پکو ہنا برونٛہہ کُن. ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ تۄہہِ
کرکٹ کس میدانس مزن قدم تھو اس یژھو زانن زِ بیٹنگ کت کن چھو تُہۍ کران باؤلنگ اگر تُہۍ کران چھو کت کن چھِ کران یا اس کے بغیر جو فیلڈنگ ہے وہ کس طرح سے آپ انجام دیتے ہیں؟ سر جو بولنگ میں کرتا ہوں وہ میں بالکل نارملی کی طرح، جیسے کہ ہاتھ سے کوئی اگر بولنگ کرتا ہے تو میں پیر کی جو انگلیاں ہیں پیر میں پکڑ لیتا ہوں اور بالکل سیم ٹو سیم میں پیر سے بولنگ کر لیتا ہوں، اور نیک اور شولڈر کے درمیان میں بلہ پکڑ سکتا ہوں سر. اور اس میں بیٹنگ اگر کرنی ہو بالکل جیسے آپ ہاتھوں سے کرتے ہیں، ہاتھ میں بیٹ پکڑتے ہیں، ویسے میری جو ہے اس میں نیک اور شولڈر کے درمیان بلہ پکڑ لیتا ہوں. اور فیلڈنگ جو ہے وہ میں پیر سے بھی کر لیتا ہوں، اور کیچ جو ہے وہ پیر سے بھی پکڑ لیتا ہوں، اور اگر مطلب گود میں وہ ویسے بھی میں کیچ پکڑ لیتا ہوں. اور اس میں نے 2 ٹیکنیک سیکھی، ایک تو پیر سے کیچ پکڑنا اور دوسرا جو ہے گود میں ایسے کیچ پکڑنا سر. سچن تندولکر نے کہا ہے کہ مجھے عامر صاحب سے ملنے کا بڑا شوق ہے، یہ کب ہوا یہ واقعہ؟ سر یہ حال ہی میں ہوا 2024 میں. ہاں 2024 میں جب وہ کشمیر آئے اور انہوں نے ایک تمنا کیا تھا، حالانکہ مجھے وہ معلوم نہیں تھا، تو سر نے کہا مجھے بھی ایک موقع ملنا چاہے کہ جب میں عامر کی جرسی پہنوں. تو جب وہ کشمیر آئے تو وہ سبھی نے دیکھا کہ کتنا اپریشیٹ سچن ٹنڈولکر سر نے مجھے کیا اور کتنا پیار مجھے ملا. اتنا پیار مجھے ملا شاید آج تک مجھے لگتا ہے کہ کشمیر میں آج تک کسی کو اتنا پیار نہیں ملا جتنا، حالانکہ ہندوستان میں کہوں گا، جتنا پیار سچن سر نے مجھے کیا. بہت خوب. بیاکھ اکھ مرحل چھُ وۄنۍ ازدوٲجی زندگی ہُنٛد، أسۍ یژھو تتھ بارس منٛز ہنا زانُن جو آپ کی شادی ہے وہ کب ہوئی، کس طرح انجام ہوئی، اور آپ کے بچے کیا ہیں؟ مجھے شادی میں 8 سال ہو گئے سر، اور الحمدللہ جب میں نے وائف کا نام ہے شوکی جی، اور شوکی جی کو میں نے کہا کہ شوکی جی میرے پاس تو ہاتھ نہیں ہے، تو یہ پوری دنیا کو معلوم ہے اور کیا خیال ہے میرے بارے میں. تو بعد میں حالانکہ اس وقت آنسر نہیں دیا، تو پورا ہفتہ انہوں نے لیا، تو ہفتے کے بعد انہوں نے مجھے آنسر دیا کہ اگر آپ کے پاس ہاتھ نہیں ہے تو میں دونوں ہاتھ ہوں. کیا بات ہے. آئی ٹو آئی پوڈ کاسٹ کے ذریعے سے ہم عامر حسین لون کی ہم سفر شوقی جی کو سلام پیش کرتے ہیں. واقعی طور آپ کی جو یہ کوشش ہے، آپ کا جو یہ کام ہے، یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے. ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم سے نوازے. تو آخر پر ایک میسیج آپ کی طرف سے چاہیے ان لوگوں کے لیے ایک دفعہ پھر کہ جو اس طرح کے واقعات کے شکار ہیں. یمن اللہ تعالیٰ رچن کا حادثہ گو پتہ روز نہ زنگ یا پتہ روز نہ نر، یا تم یمن ون یہ نعمت حض کیا پز کرن، ایک میسیج آخر پر آپ کی طرف سے. سر میں یہاں کہوں گا کہ ہاتھوں کی لکیروں پہ مت جائے غالب، ہاتھوں کی لکیروں پہ مت جائے غالب، نصیب ان کے بھی ہوتے ہیں جن کے ہاتھ نہیں ہوتے. کیا بات ہے. اور آپ مجھے دیکھیے، کیونکہ میں بھی ٹھیک ٹھاک تھا، تو میرے پاس جب ہاتھ تھے دونوں، تو جب ہاتھ نہیں رہے لیکن ہاتھوں کے بغیر میں نے اتنا اچیو کیا. اور ابھی وقت ہے کہ اپنے ہاتھوں کی قدر جانو. ایشور نے آپ کو ہاتھ دیے ہیں، 2 ٹانگیں دیے ہیں، سوج دیا، سب کچھ دیا ہے. بس حوصلہ رکھو، کچھ کرنے کا جذبہ رکھو اور آگے بڑھنے کی سوچو ہمیشہ، اور بڑوں کا عزت کرو، ماں باپ کی خدمت کرو. اور یہ میری میسیج ہے سبھی کو. جناب عامر صاحب، آپ آئے، آپ نے جس طرح سے اپنی انسپائرنگ روداد بیان کی،
ہم امید کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اچھا آپ موبائل پہ دیکھ رہے ہیں تو کس طرح سے پکڑتے ہیں موبائل؟ بالکل پیر سے پکڑ لیتا ہوں تو ایسے کر کے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ مسیح دیکھ رہا تھا. جی سر. اللہ آپ کو سلامت رکھے. تھینک یو سو مچ. آپ کا بہت بہت شکریہ دوردرشن تشریف لانے کے لیے اور دوردرشن نیوز کے اس خصوصی پوڈ کاسٹ آئی ٹو آئی میں شرکت کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. لیکن جو طوفان میں پلتے جا رہے ہیں وہی دنیا بدلتے جا رہے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں ایک اور شخصیت کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر. کیا آپ